بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 12ویں نشست ہے. سورة العلق کی ابتدائی 5 آیتیں آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہیں. پہلی آیت کریمہ کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے. دوسری آیت کریمہ کا جو آغاز ہے، جس میں رب العالمین نے فرمایا خلق الانسان من علق، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا علق سے. پہلی آیت کریمہ اور دوسری آیت کریمہ کے سلسلے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں پچھلی نشستوں میں. ایک بات یہ بتلائی گئی تھی کہ اللہ رب العالمین نے پہلی آیت کریمہ میں بیان فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق. اے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، آپ اپنے رب کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا. جس نے پیدا کیا یہ کہہ کر کہ اس میں کل مخلوقات کو اللہ رب العالمین نے ذکر فرما دیا. کل مخلوقات میں سے خصوصیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انسان کا ذکر فرمایا، کہا کہ خلق الانسان، اس نے انسان کو پیدا کیا. پوری کائنات کو ایک طرح سے اللہ نے بیان فرمایا اور اس میں سے خصوصیت کے ساتھ انسان کو الگ سے بیان فرمایا. اس میں کیا مناسبتیں تھیں؟ دو باتیں آپ کے سامنے آئیں. آج کے درس میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی جائے گی انشاءاللہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے پوری کائنات کو پہلی آیت کریمہ میں بیان فرما دیا کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق. دوسری آیت کریمہ میں خصوصیت کے ساتھ پوری مخلوقات میں سے صرف انسان کا ذکر فرمایا. کیوں ایسا کیوں نہیں ہوا کہ خصوصیت کے ساتھ آسمان کا ذکر ہوتا، زمین کا ذکر ہوتا، پہاڑ کا ذکر ہوتا؟ چلو یہ بے جان چیزیں ہیں، ملائکہ کا ہوتا یا کوئی اور مخلوق جو اللہ رب العالمین کی ہیں ان کا ہوتا؟ نہیں، اللہ نے انسان کا ذکر فرمایا. یقیناً اس میں بہت بڑی بات ہے، اس لیے کہ اصل مطلوب انسان ہے. زمین و آسمان اللہ نے انسان کے لیے بنائے ہیں، ان کو الگ سے کیوں ذکر کیا جائے گا؟ وہ اصل نہیں ہے، اصل انسان ہے. کائنات کی جتنی بھی چیزیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے میرے اور آپ کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ تعالی نے سورۃ الجاثیہ میں بیان فرمایا وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْ. اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کی کل چیزیں انسان کے تابع کر دیا کہ تمہارے تابع ہیں سب. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ہمارے تابع کر دیا ہے، ہمارے خادم بنا دیا ہے، وہ ہمارے کام کے ہیں. ان کا وجود ہمارے وجود کے خاطر اللہ نے رکھا ہے. یہ کتنی سعادت کی بات ہے. اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خصوصیت کے ساتھ ہمیں الگ سے بیان فرمایا. آپ دیکھیں، اللہ نے ہمیں پیدا فرمایا، ہماری زندگی بھر کی جو غذا ہے، جو اس کائنات کے مختلف جگہوں میں، اس زمین کی مختلف جگہوں میں رکھی ہے رب العالمین نے، اس غذا کو کس کے لیے اللہ نے رکھی ہے؟ ہمارے لیے. ہم نہیں ہیں تو پھر ان کی کیا حیثیت، ان کی کیا ضرورت؟ وہ چیز عبث نہیں ہے، بیکار نہیں پیدا کی اللہ نے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم کو اللہ نے اتنا عظیم بنایا ہے، اتنا بڑا بنایا ہے کہ پوری مخلوقات میں سے ہمیں الگ سے ذکر فرمایا. ورنہ جتنی بھی چیزیں ہیں، کھانے پینے کی غذائی جو غذائیات جو ہیں، سب اللہ نے میرے اور آپ کے لیے پیدا کی ہیں. اب دیکھو، اللہ رب العالمین نے سورہ عبس میں بیان فرمایا افلا ينظر الانسان الى طعامه انا صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کیا انسان اپنی غذا کی طرف نہیں دیکھتا ہے، اس کی جو مطعومات ہیں، اس کی جو مشروبات ہیں، کھانے پینے کی چیزیں، کہ ہم نے آسمان سے بارش نازل فرمائی اور زمین کو ہم نے پھاڑا اور پانی جو ہے اندر گیا اور پانی اپنا کام کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے ذریعے سے جو ہے کھیتیاں اگائیں، فصلیں تیار ہوئیں، انگور کی فصلیں، ترکاریاں، گنجان باغات، یہ سب کس کے لیے؟ مختلف پھل، از خود اگنے والی جو گھاس ہیں جو ہمارے جانوروں کے کام آتے ہیں، جانور بھی اللہ نے ہمارے لیے پیدا کیے، اور پھر یہ سب چیزیں کیوں کر؟ یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا کیے ہیں، اگنا یہ ترکاریاں کس معنی کی، کس کس کام کی، کس کے لیے؟ ہمارے وجود کی خاطر اللہ تعالیٰ نے انہیں وجود بخشا ہے، سبحان اللہ۔ اللہ رب العالمین، حالانکہ ہم آخر الخلق ہیں صحیح مسلم کے حدیث کے مطابق، لیکن ان سب کو شجرات میں وہ سب آ جاتی ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نے پیر کے دن پیدا کیا تھا، اور سب ہمارے لیے اللہ نے پیدا کی ہیں۔ دنیا میں کتنے جانور ہیں؟ اللہ اکبر، کس کے لیے پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے؟ ہمارے لیے اللہ نے پیدا کیا، مانا اصل چیز ہماری حیثیت ہے، ہمارے مقام اور رتبے کی خاطر اتنا اعزاز دیا رب العالمین نے ہم کو۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں بیان فرمایا، والانعام خلقها لکم فیہا دفء ومنافع ومنها تأکلون، چوپائے انہیں اللہ نے پیدا کیا، لکم فیہا دفء ومنافع ومنها تأکلون، یعنی ان کی ان جانوروں کے ذریعے سے، ان کی کھالوں کے ذریعے سے ہم گرمی کا لباس پہنتے ہیں، گرمی کا لباس پہنایا جاتا ہے، اور بھی بہت سارے منافع ہیں ان سے، ہمارے کھانے کے بھی کام آتے ہیں۔ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ، آج بھی دنیا کی بیشتر آبادی اپنے پاس جانور رکھتی ہے، اور صبح صبح لے کے جاتے ہیں وہ چراگاہ پر، پھر واپس آتے ہیں، آمد و رفت کا یہ ان کا جو انداز ہے، یہ ایک انسان کو جن کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں ان کے لیے جمال اور رونق کی بات ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے لیے ان سب کو پیدا کیا، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها زینۃ ویخلق ما لا تعلمون، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے گھوڑا، یہ خچر، یہ گدھے ہمارے لیے پیدا کی، ہمارے لیے زینت کے طور پر بھی ہم اس پر سواری بھی کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کی پہلی والی آیت میں یہ بھی کہا کہ انسان بہت ساری چیزیں یہاں سے وہاں تک جانا ہوتا ہے، اس کو اپنا ساز و سامان یہاں سے وہاں تک لادنا پڑتا ہے اس کو، وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ، کہ ہم کو ساز و سامان کے لیے یہاں سے وہاں تک جانا پڑتا ہے، اگر یہ جانور ہمارے پاس نہ ہوتے، یہ سواریاں ہمارے پاس نہ ہوتی جنہیں اللہ نے ہمارے لیے پیدا کیا ہے، جانور اپنے کام کے لیے ہمیں استعمال نہیں کرتے، ہم اپنے کام کے لیے انہیں استعمال کرتے ہیں، ہمارے لیے پیدا کیا اللہ رب العالمین نے ان کو، اللہ اکبر، یہ بہت بڑی بات ہے، وہ نہ ہوتے تو ہم مشقت میں پڑ جاتے، ہماری جانیں نکل جاتی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ رؤوف ہے، رحیم ہے، جس نے ہمارے ساتھ یہ عظیم معاملہ کیا ہے۔ اس کے بعد والی آیت کریمہ میں اللہ نے کہا کہ وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسی ایسی سواریاں پیدا کرنے والا ہے جنہیں تم جانتے نہیں۔ انسان کو بہت ساری صلاحیتیں آج دی ہیں اللہ نے، طرح طرح کی سواریاں بنائی ہیں، ہم جس دور میں جی رہے ہیں، میں فرضی باتیں نہیں کر رہا ہوں جو آنے والی زمانے کی، میں اس زمانے کی باتیں کر رہا ہوں، کیسی کیسی سواریاں ہیں، اللہ اکبر۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ سب چیزیں ہمارے لیے پیدا کی ہیں، اسی لیے ہمارا ذکر خصوصیت کے ساتھ الگ انداز میں اللہ نے کیا۔ اللہ رب العالمین نے سورہ یاسین کے اواخر میں بیان فرمایا، اولم یرو انا خلقنا لهم مما حملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون وذللناها لهم فمنها رکوبهم ومنها یاکلون ولهم فیها منافع ومشارب افلا یشکرون، اللہ تعالیٰ نے کہا کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں ہے کہ ہمارے ہاتھوں سے ہم نے کیا پیدا کیا، ہمارے ہاتھوں سے ہم نے جانوروں کو پیدا کیا جس کے وہ مالک بنے بیٹھے ہیں، اور یہ جانور ان کے خلاف کبھی بھی ہو جا سکتے ہیں، بھپر سکتے ہیں، ان کے ماتحت نہیں ہو سکتے، لیکن ہم نے وَذَلَّلْنَا لَهُمْ، ہم نے ان جانوروں کو ان کے ماتحت کر دیا۔ آج ہم گاڑیاں چلاتی ہیں، ہوائی جہاز ہیں، پانی کا جہاز ہیں، ٹرین ہیں، بسیں ہیں، عجیب انداز کی تیز رفتار کاریں ہیں، اللہ نے ہمارے تابع کیا ان کو، اللہ اکبر، سبحان اللہ،
ये सब चीज़ें किसी और मखलूक को अल्लाह ने नहीं दी, आसमान को, ज़मीन को, जानवरों को, उनके लिए नहीं, ये सब हमारे लिए। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने अलग से हमारा जिक्र फरमाया। आप देखिए फलकियात की मैं बात कर रहा हूँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल अनाम में बयान फरमाया, वहुवा अल्लज़ी जअल लकुमुन नुजूम लितहतदू बिहा फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर क़द फ़स्सलना अल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। अल्लाह ताला ने सितारे बनाए किसके, किस काम के लिए, किसके लिए? कहा कि लितहतदू बिहा फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, खुश्की में, समंदर में सफ़र तय करने के लिए, इससे हम राह मालूम कर सकें, रास्ता मालूम कर सकें। इतनी बड़ी मिकदार में सितारे, इतने अजीम सितारे, ये कवाकिब किस काम के लिए? हमारे काम के लिए। शम्स व कमर किसके लिए बनाया अल्लाह ताला ने? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह यूनुस में बयान फरमाया, वहुवल्लज़ी जअला शम्सा ज़िया वल कमरा नूरा वक़द्दरहु मनाज़िल। क्यों, किन से कह रहा रब्बुल आलमीन? कहा कि लितअलमू अदद अस-सिनीन वल हिसाब। अल्लाह ताला ने सूरज बनाया, सूरज में तेज रोशनी अल्लाह ने रखी, चांद बनाया, उसमें एक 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 एक, एक जो है यानी नूर रब्बुल आलमीन ने उसमें रखा, जो जिसमें ठंडक रब्बुल आलमीन ने रखी। ये सब किस काम के लिए? अल्लाह ताला ने चांद में मनाजिल बनाए ताकि तुम हिसाब किताब कर सको, 8 दिन कितने होते हैं, महीने महीना कैसा होता है, महीने के बाद दूसरा महीना कब शुरू होता है। किसके लिए अल्लाह ताला ने बनाए ये? मेरे और आपके लिए रब्बुल आलमीन ने बनाए। ऐसे हम कितनी मिसालें आपके सामने रखें ये बतलाने के लिए कि अल्लाह सुबहान व तआला ने फरमाया आगाज़ वही में, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक। अल्लाह ताला ने कहा कि यानी पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। पूरी मखलूक़ात को जिक्र करने के बाद खसूसियत के साथ कहा कि खलकल इंसान, कितनी अहमियत है इसकी। आप गौर करके देखिए, अल्लाह सुबहान व तआला ने जन्नत और जहन्नम कितनी बड़ी मखलूक है अल्लाह ताला की। अहले सुन्नत का ये मौक़िफ़ है कि जन्नत और जहन्नम भी अल्लाह ताला की एक मखलूक है, बड़ी अजीम मखलूक है। लेकिन जन्नत और जहन्नम जैसी इतनी अजीम मखलूक, दो अजीम मखलूक, ये किसके लिए पैदा किया रब्बुल आलमीन ने? मलाइका के लिए, आसमान और ज़मीन को रखने के लिए? किसके लिए? जन्नत क्या है? अल्लाह अकबर, जन्नत में क्या कुछ है? खुद जहन्नम को देख लीजिए, उसमें कितने मलाइका हैं, उनकी मसूलियत किस बुनियाद पर है? इंसान की बुनियाद पर। अल्लाह सुबहान व तआला ने इतनी अजीम मखलूक जन्नत और जहन्नम भी इंसान के लिए पैदा किया है। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि अल्लाह ताला ने इंसान को अलग से पैदा, अलग से बयान फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आले इमरान में बयान फरमाया, वत्तकुन्नारल्लती उइद्दत लिलकाफिरीन, कि तुम उस आग से डरो जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। इस आयत करीमा के ज़िम्न अहले सुन्ना वल जमा का जो मौक़िफ बयान किया जाता है वो ये कि जन्नत भी तैयार है और जहन्नम भी तैयार है, और वो दोनों अल्लाह की मखलूक हैं, और उन दोनों के लिए दवाम भी है, बका अल्लाह की तरफ से, कभी फना नहीं है जहन्नम के लिए भी। ये अहले सुन्ना का एक मौक़िफ है और यही सही है। लेकिन मैं जो बतलाना चाह रहा हूँ वो ये कि अल्लाह सुबहान व तआला ने इतनी अजीम जहन्नम को पैदा किया, उस आयत करीमा के बाद रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वअतीउल्लाहा वर्रसूल लअल्लकुम तुरहमून वसारिउ इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम वजन्नतिन अर्ज़ुहा अस-समावात वल-अर्ض उइद्दत लिल-मुत्तकीन। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने जन्नत को और इससे दो आयत पहले वाली में जहन्नम का जिक्र फरमाया कि वो भी तैयार है, वो भी तैयार है, और ये काफिरों के लिए तैयार की गई है, और वो मुसलमानों के लिए, मोमिनों के लिए तैयार की गई है। कितनी अजीम मखलूक है, अल्लाह अकबर, जन्नत और जहन्नम अल्लाह ने किसके लिए बनाए हैं? वो इंसान के लिए। इससे इंसान की अहमियत, इंसान की फजीलत, इंसान का शर्फ, इंसान का रुतबा, और उसके लिए किस कदर अहतमाम किए गए हैं, कितना अहतमाम किया गया है इंसान के लिए, ये सब चीज़ें मालूम होती हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा खलकना समा वल अर्ध वमा बैनहुमा लाइबीन, सूरह अंबिया में, और इसी से मिलती जुलती आयत सूरह दुखान में भी है कि हमने ज़मीन व आसमान को खेल कूद के लिए नहीं बनाए हैं, बा मकसद, और उसकी हर चीज़ से हम जुड़े हुए हैं।
اللہ رب العالمین نے فرمایا انسانوں سے خطاب کرتے ہوئے سورۃ المؤمنون میں افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تمہارا یہ گمان ہے، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں ایسے بیکار پیدا کیا ہے، یعنی اتنی عظیم مخلوق ہیں آپ، اتنی اہتمام کے ساتھ ہمیں پیدا کیا گیا، پورے جانوروں میں جو زی روح ہیں، جو مخلوقات کے سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، ان کی بھی نسلیں ہیں، بولتے تو نہیں ہیں، انسان بولتا ہے، لیکن ان سب میں ہمیں ممتاز رکھا ہے، اللہ اکبر، سب میں عظیم شرف اللہ نے ہمیں عطا کیا، اسی کوئی حیثیت نہیں ہے، ایسی پیدا کر دیا بے معنی، نہیں، وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار، زمین و آسمان کو بیکار ایسے ہی نہیں پیدا کیا رب العالمین نے، ایک مقصد کے تحت اللہ نے پیدا کیا۔ ایحسب الانسان ان یترک سدا، اللہ تعالیٰ نے سورۃ القیامہ میں بیان فرمایا کہ کیا انسان یہ سمجھتا ہے اسے یوں ہی اسے وہ پیدا یوں ہی کیا گیا ہے اور اس کو پیدا کر دینے کے بعد وہ ایسے چھوڑ دیا جائے گا؟ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ لا یؤمر ولا ینہا، جیسے کہ زید ابن اسلم رحمہ اللہ سے یہ بات ملتی ہے ہمیں کہ انسان کو پیدا کر دیا تو گیا ہے لیکن اسے نہ نیکی کا حکم دیا جاتا ہے نہ برائی سے روکا جاتا ہے، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے کیا؟ نہیں، سب چیزیں اسی کے خاطر ہیں۔ اس دنیا میں کتنے انسان ہیں، رب العالمین نے کیا فرمایا، لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِن أَمْرِ اللَّهِ، سورۃ الرعد میں ہر انسان کے ساتھ آگے پیچھے اس کا حفاظتی دستہ ہے، اللہ تعالیٰ نے دو فرشتوں کو رکھا ہے ہر انسان کے ساتھ۔ اللہ رب العالمین نے انسان کی موت جب آتی ہے تو اس کے لیے ایک نہیں اور بھی فرشتے ہوتے ہیں، حتی اذا جاء احدکم الموت توفتہ رسلنا وهم لا يفرطون، توفتہ رسلنا کا حالہ نے جمع کا صیغہ سورۃ الانعام میں، اس لیے کہ ملک الموت تو ایک ہی ہیں لیکن جو ہے ان کے ساتھ ان کے احوان بھی ہوتے ہیں، اتنے عظیم تعداد میں فرشتے اللہ نے ہمارے لیے رکھے ہیں۔ ایک شخص رسول اللہ پر درود شریف پڑھتا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، فرشتوں کا ایک دستہ گردش کرتے رہتا ہے، سنن ترمذی کی روایت ہے، بسند صحیح معروف حدیث ہے، یعنی یہ سب اللہ نے کس کے لیے رکھے ہیں؟ اللہ کی توفیق سے میں اور آپ جس مجلس میں بیٹھے ہیں یہ مجلس ذکر ہے جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی شریعت کی باتیں ہو رہی ہیں، اس طرح کی مجلسوں کے لیے فرشتے آتے ہیں، اللہ کے پاس لے کر کے جا کے اس کی رپورٹ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ جانتا ہے پہلے سے۔ اتنی بڑی تعداد میں فرشتے اللہ نے کس کے لیے پیدا کیے، کس کے لیے خلق کیے رب العالمین نے؟ آج جمعرات کا دن ہے، آج اصل میں فرشتے جاتے ہیں اپنے ہمارے اعمال کو لے کر کے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، ابھی ہمارے اعمال جائیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر ایک دوسرے فرشتے آتے ہیں پیر تک کے لیے، پھر پیر کو جاتے ہیں، پھر صبح میں آتے ہیں، شام کے الگ فرشتے ہوتے ہیں، شام میں آتے ہیں، پھر صبح تک رہتے ہیں۔ یہ سب اتنی بڑی تعداد میں اللہ کے فرشتے، اللہ اکبر، کس کے لیے؟ یہ میرے اور آپ کے لیے۔ تو ایسے میں انسان اپنے آپ کو آزاد نہ سمجھے، ہم بیکار کی مخلوق نہیں ہیں، دنیا کی کوئی بھی چیز بیکار نہیں ہے، بدرجہ اولا میں اور آپ بیکار نہیں ہیں، اس کا یہ مفہوم نہیں ہے کہ دیگر چیزوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی عظیم مخلوق بنایا ہے، ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تو یہ کہتے ہیں، اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا۔ اس سے پہلی والی جو بات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے نہیں، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، یعنی کائنات میں اور انسان کو اللہ نے جوڑ کے ہی تفکر کی دعوت دی۔ جب ہم کائنات میں غور کرتے ہیں تو ہماری زبان سے یہی کلمات نکلتے ہیں، ربنا ما خلقت هذا باطلا، کوئی چیز بیکار نہیں، کوئی چیز ابس نہیں، سب کی ایک حیثیت ہے، سب کا ایک درجہ ہے اور سب کی ایک ضرورت ہے۔ ہماری کم علمی کے اعتبار سے ہم کبھی کہتے ہیں کہ اس کی کیا ضرورت ہے، لیکن اس کی ایک حیثیت ہے، اس کا ایک مقام ہے، اس کی ایک ضرورت ہے، اس کے بغیر خلل آ جائے گا۔ لیکن ہم سب سے ہٹ کر کے ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے الگ سے بیان فرمایا۔
اللہ رب العالمین نے اس کے بعد کہا کہ خلق الانسان من علق، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ نے انسان کو علق سے پیدا کیا. علق سے پیدا کیا، علق ہی کا لفظ کیوں آیا ہے، اسی کا ذکر کیا مناسبت رکھتا ہے، اور اس زمین میں کیا کیا باتیں ہیں علق کا معنی، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کی جو تخلیق ہے اس سلسلے میں جو چیزیں رکھی ہیں ان سب میں سے علق ہی کو وہاں پر ذکر فرمایا آغاز وحی کے طور پر، اس کی کیا خاص اہمیت ہے، وہ باتیں انشاءاللہ آنے والے درس میں اور آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہی کی توفیق سے آج کی اس نشست میں ہم جو بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ یہ ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائے، ہمارے معاونین کے لیے، ہمارے والدین کے لیے، ہمارے اساتذہ کے لیے، ہمارے بیوی بچوں کے لیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ اپنی رضامندی کے لیے قبول فرما لے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.